أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. محترم علماء کرام، بزرگوں، نوجوان بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ کا فضل و کرم ہے کہ بہت جلد ماہ رمضان ہمارے اور آپ کے سامنے آنے والا ہے. ہم اور آپ ماہ رمضان میں داخل ہونے والے ہیں. ایک اچھے مسلمان کا یہ طریقہ ہے کہ کسی بھی عبادت کے انجام دینے سے پہلے اس عبادت کا طریقہ اور اس عبادت سے متعلق اسلامی شریعت کی احکام، مسائل، ہدایات اور اس عبادت سے متعلق اسلامی شریعت کی تعلیمات سے وہ واقفیت حاصل کرے، تاکہ اس کی یہ عبادت یا عمل لا علمی کا شکار ہو کر یا پھر کتاب و سنت کی تعلیمات سے ہٹ کر یا پھر افراط و تفریط کا شکار ہو کر ضائع نہ ہو جائے. اسی مناسبت سے آج کی یہ مجلس آپ حضرات و خواتین کے سامنے منعقد کی گئی ہے. مختلف اہل علم ماہ رمضان اور اس کے احکام اور اس کے مسائل سے متعلق الگ الگ موضوعات پر اظہار خیال کر چکے ہیں اور کرنے والے ہیں. میں نے آج آپ حضرات اور خواتین کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے جس عنوان یا جس موضوع کا انتخاب کیا، وہ عنوان ہے رمضان صبر کا مہینہ. ماہ رمضان بہت سارے ناموں سے پہچانا جاتا ہے. اسے شہر الصوم کہتے ہیں کہ یہ روزے کا مہینہ ہے. اسے شہر القرآن کہتے ہیں کہ اس میں قرآن مجید نازل ہوا ہے. اسی طرح ایک نام اس مہینے کا یہ بھی ہے کہ اسے شہر الصبر کہا جاتا ہے. یہ صبر کا مہینہ ہے. اس مہینے کو صبر کا مہینہ کیوں کہا جاتا ہے اور ایسا کہنے کی کیا کوئی بنیاد ہے؟ اگر کتاب و سنت کی تعلیمات کا ہم اور آپ جائزہ لیتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ سنن ترمذی، ابن ماجہ اور مسند احمد وغیرہ میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے علاوہ دیگر اور صحابہ سے بھی متعدد سندوں سے ایک حدیث مروی ہے، جس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الصوم نصف الصبر. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ روزہ آدھا صبر ہے. یہ حدیث
متعدد طرق سے آنے کی وجہ سے حسن درجے تک پہنچتی ہے. اسی لیے امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کو جب روایت کیا تو کہا ہذا حدیث حسن, یہ حدیث حسن ہے, یعنی یہ حدیث پائے ثبوت کو پہنچتی. اسی حدیث سے مستنبط یا اسی حدیث سے ماخوذ یہ نام ہے جسے ہم اور آپ سنتے ہیں کہ رمضان کے ناموں میں سے ایک نام ہے شہر الصبر, کہ یہ مہینہ صبر کا مہینہ ہے. حاضرین گرامی, ماہ رمضان سے متعلق سب سے اہم جو آیت ہم اور آپ ہمیشہ سنتے آتے ہیں, یہ وہی آیت ہے جسے ہم اور آپ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, ان الفاظ کے ساتھ سنتے آ رہے ہیں. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے روزوں کا جو مقصد بیان فرمایا وہ یہ کہ روزے آپ کو متقی بنائیں گے, روزے آپ کو متقی بننے میں مدد دیں گے. آپ اللہ تعالیٰ کا تقوی اپنی زندگی میں کیسا پیدا کریں, اگر آپ کے اندر تقوی نہیں ہے اور اگر تقوی ہے لیکن تقوی میں کمی ہے, کمزوری ہے, تو اس کمی کو کیسے پورا کیا جائے؟ قرآن مجید کی آیت بتلاتی ہے کہ آپ کا روزہ آپ کے تقوی کی تکمیل کرتا ہے, آپ کے تقوی کو پورا کرتا ہے. اور اگر اللہ نہ کرے تقوی نہ پایا جاتا ہو تو یہ روزہ آپ کے میرے اندر تقوی پیدا کرنے کا سبب بنتا ہے. لعلکم تتقون, اللہ تبارک و تعالی نے روزے کا مقصد بیان فرمایا. آپ اگر اس آیت کے ٹکڑے پر غور کریں اور اہل علم نے اس آیت کی وضاحت میں جو باتیں لکھی ہیں کہ یہ روزہ کیسے ایک آدمی کو متقی بناتا ہے, تو آپ جن مسائل سے گزریں گے ان میں سے ایک اہم مسئلہ یہ بھی ہے کہ یہ روزہ آپ کو صبر سکھاتا ہے, اور آپ کا صبر آپ کے متقی ہونے کی اہم بنیاد ہے. صبر آپ کی وہ بنیاد ہے کہ اگر آپ اپنے اندر اسے پیدا کرنے میں کامیاب ہیں تو پھر آپ اپنے آپ کو متقی بنانے میں کامیاب ہیں. اور روزے کا کمال یہ ہے کہ یہ روزہ اور روزے کا یہ مہینہ آپ کے اندر صبر کی تربیت کو مکمل کرتا ہے, آپ کے اندر صبر کو پیدا کرتا ہے, آپ کو صبر کرنے کا سلیقہ سکھاتا ہے, آپ کو صابر بناتا ہے, صبر کی عظیم دولت سے مجھ کو اور آپ کو مالا مال کرتا ہے. مختصر الفاظ میں یوں کہیے کہ ہم جب اس مہینے کو شہر الصبر کہہ رہے ہیں تو گویا یوں سمجھیے کہ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ مہینہ صبر کے راستے اپنی ذات کی اپنے نفس کی تربیت کا وہ مہینہ ہے کہ جس تربیت کے عمل سے گزر کر ہم اور آپ اپنے آپ کو متقی بنانے میں کامیاب ہوتے ہیں, ہم اور آپ اپنے تقوی میں اضافہ کر پاتے ہیں, ہمارے اور آپ کے تقوی میں اضافہ ہوتا ہے. سبحان اللہ, میں آپ کے سامنے چند ایک حوالے آیات اور احادیث کی روشنی میں رکھنا چاہتا ہوں کہ یہ صبر کیسے, یہ روزہ کیسے صبر ہمارے اندر پیدا کرتا ہے اور یہ صبر کیسے ہم اور آپ کو متقی بناتا ہے. دو ہی بنیادیں ہیں, آج دو ہی باتیں میں اپنی گفتگو کے اندر آپ کے سامنے رکھوں گا. روزہ ہمیں صبر کا درس کیسے دیتا ہے, اور یہ روزے کا جو درس صبر کی شکل میں ہمیں ملتا ہے, یہ صبر ہم اور آپ کو متقی کیسے بناتا ہے, اس کو ہم اگر سمجھ لیں اور واقعی معنوں میں ہم اگر اپنے روزے کو ایسا مثالی روزہ بنا لیں تو یقین مانیں ماہ رمضان کے اختتام سے پہلے ہمارے اور آپ کے تقوی میں اضافہ ہوگا, ہمارے اور آپ کے تقوی میں بڑھوتری ہوگی, اور جو مقصد روزے کا بتایا گیا ہے وہ مقصد پورا ہوتا ہمیں خود محسوس ہوگا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی اس شریعت میں اہل علم نے لکھا ہے کہ صبر تین قسم کا ہوتا ہے. صبر کے تین درجے ہیں, تین قسمیں ہیں, یا تین قسم کا صبر ہوتا ہے. پہلی قسم ہے صبر علی الطاعات, دوسری قسم ہے صبر عن المعاصی, اور تیسری قسم ہے صبر علی الاقدار یا صبر علی المصائب. تین طرح کا صبر ہوتا ہے. پہلا صبر ہے نیکی پر صبر کرنا. عربی زبان میں صبر کا معنی ہوتا ہے باندھ کر رکھنا کسی چیز کو, اپنے آپ کو آپ کہیں باندھ کر رکھ لیں, روک کر رکھ لیں, اپنے آپ کو آپ کسی چیز پہ جمع لیں تو آپ نے گویا وہاں صبر اختیار کیا. کہا صبر کی پہلی قسم ہے صبر علی الطاعات, نیکیوں پہ بندے کو صبر کرنا چاہیے. مطلب یہ ہے
کہ آپ اگر نیکی کرنا چاہتے ہیں آسان نہیں ہے، اس میں مجاہدہ چاہیے، اس میں آپ کو کوشش کرنی پڑے گی، اس میں آپ کو اپنے نفس سے لڑنا پڑے گا، اپنے حالات سے لڑنا پڑے گا، آپ کو طبیعت کے مزاج کے تقاضوں سے لڑنا پڑے گا، آپ کو بہت ساری چیزوں سے مقابلہ کر کے اپنے آپ کو نیکیوں پہ جمائے رکھنا پڑے گا۔ یہ صبر کا پہلا درجہ، پہلی قسم ہے، یا پہلی قسم کا صبر ہے کہ آپ نیکیوں پر صبر کریں، نیکیوں پر اپنے آپ کو جمع کر رکھیں، مجاہدہ کریں، مصابرہ کریں، اپنے آپ کو صبر کا پیکر بنا لیں، نیکیوں پہ جمع کر رکھیں۔ صبر کی دوسری قسم رہے صبر عن المعاصی۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں ہم اور آپ کو آزمائش کے لیے پیدا کیا، اور اسی آزمائش کی جو اللہ نے ترتیب بنائی ہے، اس کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ یہاں جو باتیں گناہ کی ہیں یہ اپنے اندر کشش رکھتی ہیں، یہ اپنے اندر ایک لذت رکھتی ہیں، یہ ایک آدمی کو اپنی طرف مائل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں، یہ اپنے آپ کو، یہ آپ کو اپنی طرف کھینچتی ہیں۔ ہر عمل کرنے والے کو برائیاں دعوت دیتے ہیں، اور انسان کے اپنے نفس کی کمزوری اور ایمان کی کمزوری اگر ساتھ دے دے تو پھر دنیا کے فطروں سے، دنیا کی لذتوں سے، دنیا کے اندر پائے جانے والے گناہوں سے اپنے آپ کو روکنا ایک بہت بڑا جہاد ہے، ایک بہت بڑا جہاد ہے جو ایک انسان کو کرنا پڑتا ہے اگر وہ برائیوں سے رکنا چاہتا ہے۔ اپنے آپ کو برائیوں سے روکے رکھنا ہے تو پھر اسے مجاہدہ کرنا پڑتا ہے، اپنے آپ کو روکے رکھنا پڑتا ہے۔ کہا اہل علم نے کہ صبر کی دوسری قسم صبر عن المعاصی ہے، کہ آپ کو برائی سے رکنے کی خاطر اپنے آپ کو روکنا پڑے گا، اپنے نفس پہ کنٹرول کرنا پڑے گا۔ اور تیسری قسم رہے صبر علی الاقدار یا صبر علی المصائب، کہ زندگی میں جب کبھی مشقت، تکلیف، آزمائش، پریشانی آئے تو آپ کو جمے رہنا پڑے گا، اللہ کے سامنے شکوہ نہ کریں، شکایت نہ کریں، آپ اللہ تعالیٰ سے عافیت طلب کریں، اور اگر مصیبت میں مبتلا کرتے ہیں تو اس مصیبت کے ازالے کے لیے دعا کریں، لیکن شکایت نہ کریں اللہ تبارک و تعالیٰ سے۔ اور اس سے زیادہ برا یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کی طے کردہ آزمائشوں کی شکایت آپ بندوں کے سامنے کریں، بندوں سے جا کر کریں، لوگوں کے سامنے اپنی تکلیفوں کا اظہار شکوہ اور شکایت کے انداز میں کریں۔ صبر کا تیسرا درجہ یہ ہے کہ آدمی تکلیف پر، مشقت پر، مصیبت پر جمع رہے، اللہ تعالیٰ کے پاس اجر کی امید رکھے، اور اللہ تعالیٰ سے عافیت طلب کرے، اس مصیبت کے زائل ہونے کی دعا کرے، لیکن اللہ تعالیٰ کے سامنے شکوہ و شکایت نہ کرے۔ یہ صبر کی تیسری قسم ہے۔ روزے کا کمال یہ ہے میرے بھائیوں کہ روزہ آپ کے اندر یہ تینوں قسم کا صبر پیدا کرتا ہے۔ آپ یہ ایک روزہ رکھتے ہیں لیکن آپ کا ایک روزہ آپ کو ان تینوں قسم کے صبر کا عملی تجربہ کرواتا ہے۔ آپ اپنے روزے میں ان تینوں قسم کے صبر سے گزرتے ہیں۔ آپ روزہ رکھنا چاہتے ہیں، آپ روزہ رکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کے مزاج کے اندر صبر چاہیے، ورنہ آدمی آسانی کے ساتھ روزہ نہیں رکھ پائے گا، بھوک نہیں برداشت کر پائے گا، پیاس نہیں برداشت کر پائے گا۔ آدمی کو روزہ رکھنے کے لیے مجاہدہ کرنا پڑتا ہے۔ طلوع فجر سے لے کر غروب آفتاب تک کا یہ وقت آدمی اگر اپنے آپ کو روزے دار کے طور پہ رکھنا چاہتا ہے، ایک مجاہدہ آدمی کو کرنا پڑتا ہے۔ نیکیوں پہ جمے رہنے کی تربیت یہ روزہ آپ کو دیتا ہے۔ برائیوں سے آپ رکیں، سبحان اللہ، روزے کی حالت میں آدمی حرام تو حرام ہے، حلال خواہشوں سے بھی رکا رہتا ہے، شوہر بیوی سے، بیوی شوہر سے رکی رہتی ہے۔ روزہ آپ کو یہ تربیت دیتا ہے کہ آپ اپنی خواہشات سے کیسے رکے رہیں، اپنے آپ کو خواہشات کے پیچھے دوڑنے والا بنانے کے بجائے، خواہشات کے غلام بننے کے بجائے خواہشات کو اپنے قابو میں کیسے رکھیں، یہ آپ کو سکھاتا ہے کہ برائیوں سے آپ کو کیسے رکنا چاہیے۔ رمضان میں آپ ایک جائز اور حلال چیز سے رکتے ہیں، عام دنوں میں آپ کو حرام چیزیں سے، حرام بات چیزوں سے کیسے رکنا ہے، یہ اسلامی شریعت کے اندر یہ روزہ آپ کو اس کی تربیت دیتا ہے۔ اور تیسری قسم ہے صبر علی المصائب، یہ روزے کی بھوک، یہ روزے کی پیاس، روزے کے اندر آدمی کو ہونے والی تھکان، روزے کے اندر آدمی سے نکلنے والی، بسا اوقات منہ سے آنے والی بدبو، روزے کے سلسلے میں آدمی کو جو مشقت ہوتی ہے، آدمی کے
قوا مزمحل یعنی آدمی کی طاقتیں کمزور پڑ جاتی ہیں، بہت کچھ ہے جسے آدمی کو جھیلنا پڑتا ہے. یہ روزہ آپ کو صبر علی المصائب کی تربیت بھی دیتا ہے. ایک لفظ میں اگر کہیں تو یہ شہر الصبر ہے، یہ مہینہ صبر کا مہینہ ہے، اس لیے کہ روزہ آپ کو تینوں قسم کے صبر کی تلقین کرتا ہے. سبحان اللہ، بعض اہل علم نے روزے کی صبر سے جو مناسبت ہے، روزے کا جو صبر سے تعلق ہے، اس کے لیے ایک بڑا ہی شاندار استنباط اور استدلال کیا. اللہ تبارک و تعالی نے روزے کے بارے میں کیا کہا، اور روزے سے پہلے عام نیکیوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ کہا کہ بندہ جب نیکی کا ارادہ کرتا ہے، بندہ جب نیکی کا ارادہ کرتا ہے، جیسے ہی نیکی کا ارادہ کرتا ہے ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے. ابھی اس نے کیا نہیں، صرف ارادہ کیا، عزم کیا، اللہ تعالیٰ ایک نیکی لکھ دیتا ہے. اور جب بندہ نیکی کر لے جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کم سے کم 10 نیکیاں لکھنے کا حکم دیتا ہے، اور جسے اللہ تبارک و تعالیٰ بڑھا کر دینا چاہے الگ الگ اعمال پہ اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ بھی بڑھا کر دیتا ہے. یہ عام نیکیوں کا معاملہ ہے، لیکن روزے کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا. اللہ نے فرمایا حدیث قدسی میں کہ الصوم لی وانا اجزی بہ، اللہ نے فرمایا کہ بندہ روزہ میرے لیے رکھتا ہے، میں ہی اس کا اجر دوں گا، میں ہی اس کا بدلہ دوں گا، میں ہی اس کا ثواب دوں گا. شارحین حدیث نے اس حدیث کا جو مطلب لکھا ہے اس میں سے ایک مطلب یہ بھی ہے کہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے سے اس کا اجر طے نہیں کر کے رکھا ہے. اللہ نے طے کر کے نہیں رکھا کہ اتنا دے دوں گا، اتنا دے دوں گا، اللہ نے طے نہیں کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ اپنے آپ پر ذمہ داری لیے کہ اللہ تعالیٰ اپنی خوشی سے، اپنی مرضی سے اللہ تعالیٰ بندے سے جتنا راضی ہوگا اتنا دے گا. کہا روزہ ایک ایسی عبادت ہے جس کا اجر، جس کا ثواب بے حد و حساب ہے، جس کا کوئی طے شدہ حساب نہیں، طے شدہ جزا اس کی اللہ نے نہیں بتائی. اللہ تعالیٰ اپنی مرضی سے جتنا چاہے دے سکتا ہے. اہل علم میں سے بعض نے کہا جو بات اللہ نے روزے کے بارے میں کہی وہی بات اللہ تعالیٰ نے صبر کے بارے میں کہی. اللہ نے فرمایا انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے صابروں کو، صبر کرنے والوں کو بے حد و حساب اجر دیا جاتا ہے. ان کا اجر اللہ تعالیٰ بے حد و حساب بغیر حساب کے دیتا ہے. روزے کا حساب بھی اللہ تعالیٰ، روزے کا بدلہ بھی بغیر حساب و کتاب کے، یعنی اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے دیتا ہے. صبر کا بدلہ بھی اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے دیتا ہے. اہل علم نے کہا یہ دونوں مناسبتیں ہیں اس بات کی کہ یہ روزہ اصل میں صبر کی تربیت گاہ ہے. اسی لیے صبر کا حساب، صبر کا بدلہ بھی بے حد و حساب ہے اور روزے کا بدلہ بھی بے حد و حساب ہے. حاضرین گرامی، آپ اور میں اگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کے سلسلے میں ہماری جو تربیت کی، اگر اس تربیت کو سامنے رکھ کر دیکھیں، یہ روزہ ہمیں صبر کے مختلف ابواب سکھاتا ہے. انہی میں سے ایک ادب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سکھایا. دیکھو اسلامی شریعت ہم اور آپ کو ایک بات بتاتی ہے، آپ کو اگر کوئی آدمی تکلیف دے دے، آپ کا نقصان کر دے، اسلام آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ اس آدمی سے برابر کا بدلہ لے سکتے ہیں. آپ برابر کا بدلہ لے سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اجازت دی. وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ، اگر کسی سے بدلہ لینا ہے تو اتنا ہی لو جتنا کہ تمہیں سزا دی گئی یا تکلیف پہنچائی گئی. یہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے مقرر بیان فرمایا کہ آپ اگر بدلہ لینا چاہیں تو لے سکتے ہیں برابری کا بدلہ. لیکن ماہ رمضان میں اللہ تعالیٰ نے ایک تربیت یہ فرمائی، صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا كان يوم صوم احدكم فلا يرفث ولا يسخط، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم میں سے کسی آدمی کے روزے کا دن ہو، وہ روزے کی حالت میں ہو، تو اس دن بے حیائی کی کوئی بات نہ کرے، بے حیائی کا کوئی کام نہ کرے، ولا يسخط، بازاروں میں چیخ و پکار نہ کرے، بلکہ الٹا کہا آگے بڑھ کر وَإِنِ امْرُؤٌ شَاتَمَ، اگر کوئی آدمی آگے بڑھ کر گالی گلوچ کرتا ہے، او قاتلہ، آ کے لڑتا ہے، اللہ کے نبی نے کہا فَلْيَقُلْ إِنِّ امْرُؤٌ صَائِمٌ، تو آدمی کو چاہیے وہ کہے کہ اللہ تعالی، اللہ کے بندے آج میں اپنا روزہ رکھے ہوں، میں اپنے روزے سے ہوں، میں تم سے لڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں. اہل علم نے لکھا کہ یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کی حالت میں یہ تربیت دی ہے کہ دیکھو اگر تم
جیسے کو تیسے کا معاملہ کرنا چاہو تو اسلامی شریعت تمہیں اجازت دیتی ہے، لیکن اسلامی شریعت کی نظر میں اختیار رکھنے کے باوجود معاف کر دینا، اختیار رکھنے کے باوجود نظر انداز کر دینا، اختیار رکھنے کے باوجود بدلہ نہ لینا، اپنے نفس کے تقاضوں کو پورا کرنے کے بجائے اپنے نفس کو ضبط کرنا، اپنے نفس پر کو مارنا، اپنے نفس کو قابو میں رکھنا اور عفو و درگزر سے کام لینا، یہ تو بڑے عظیم لوگوں کا کام ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس وَلَمَن صَبَرَ وَغَفَرَ، جو آدمی صبر کرے اور درگزر سے کام لے اللہ تعالیٰ کے پاس اس کے لیے بڑے عظیم وعدے ہیں، بڑا اللہ تعالیٰ کے پاس اجر و ثواب ہے. حاضرین گرامی، یہ پتہ چلتا ہے کہ روزے کی حالت میں ہماری اور آپ کی یہ جو تربیت کی گئی ہے کہ روزے کی حالت میں لڑائی جھگڑے سے پرہیز کریں، ابتدا کرنا تو دور کی بات، سامنے والا اگر آ کر لڑائی جھگڑا کرنا چاہتا ہے تو آپ اس کے جھگڑے کے جواب نہ دیں، آپ اس کا مقابلہ نہ کریں، نفس پہ ضبط کرنا سیکھیں، نفس پہ قابو رکھنا سیکھیں. یہ صبر کا ایک عظیم باب ہے اور اللہ تعالیٰ نے یہ بات قرآن میں مقرر کہی، لمن عزم الامور، یہ صبر اگر کسی کے اندر آ جائے کہ سامنے والے کو جیسے کو تیسا، اینٹ کا جواب اینٹ سے، اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کی طاقت رکھتا ہے، لیکن وہ آدمی درگزر سے کام لیتا ہے، یہ درگزر سے کام لینے والا آدمی بڑا صابر بندہ ہے اور ایسے صبر کی توفیق جن کو ملتی ہے یہ بڑے اولو العزم لوگ ہیں، یہ بڑے بہادر لوگ ہیں، یہ بڑے ہمت والے لوگ ہیں. سبحان اللہ، پتہ یہ چلا کہ روزے کی حالت میں جن تعلیمات کی پابندی کرنے کا اسلام نے ہم اور آپ کو حکم دیا، یہ تعلیمات ہمیں صبر کا سبق پڑھاتی ہیں اور یہ صبر ہمیں ہماری اور آپ کے نفس کو مارنے، اپنے نفس کو دبانے، اپنے نفس کو قابو میں رکھنے، انتقامی جذبات سے اوپر اٹھنے، اپنے آپ کے اندر عفو و درگزر جیسی اعلیٰ صفات پیدا کرنے اور ایسے بہت سارے خیر کے پہلو پیدا کرنے کا سبب بنتا ہے. روزہ ایسی تربیت گاہ ہے جو ہمارے اور آپ کے اندر ایسا صبر پیدا کرتا ہے. بھائیو، اسلامی شریعت کا یہ ادب آپ یاد رکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومن کو یہ مزاج دیا ہے کہ جہاں تک ہو سکے آپ عفو و درگزر سے کام لیں. آپ نے حابیل اور قابیل کا واقعہ پڑھا ہے، حابیل اور قابیل کے واقعے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک سبق ہم اور آپ کو یہ دیا کہ مقتول بھائی نے قتل ہونے سے پہلے یہ کہا، لئن بسطت الی یدک لتقتلنی ما انا بباسط یدی الیک لاقتلک، تو اگر مجھے قتل کرنا چاہتا ہے تو میں تیری نقش قدم پہ چل کے میں تیرا قتل نہیں کروں گا، تو اگر میرا قتل کرنا چاہتا ہے تو اپنا ہاتھ دست درازی کر کے میری جان لینا چاہتا ہے تو میں تیرے ساتھ دست درازی کر کے زیادتی نہیں کروں گا. اسلامی شریعت بتاتی ہے کہ ایک مومن کا مزاج اتنا اعلیٰ، اتنا ارفع، اتنا عمدہ، اس قدر مثالی ہوتا ہے کہ وہ اپنے نفس کے حضور، یعنی اپنے نفس کی جو خواہشات، اپنے نفس کے جو مطالبات ہوتے ہیں، اپنے نفس کے جو احساسات ہوتے ہیں، اس پہ قابو رکھنے والا ہوتا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تربیت پہ قربان جائیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے میں ہمیں یہ سکھایا کہ وہ صبر کا درس سیکھو جو تمہیں اتنے اعلیٰ صفات والا بناتا ہے. حاضرین گرامی، روزے کے سلسلے میں ایک بات اور ہم جانتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کو شہوات کا توڑ بتلایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کو شہوات اور خواہشات کو قابو میں رکھنے کا ذریعہ بتایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نوجوانوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج، اے نوجوانوں کی جماعت، تم میں سے جس کے پاس بھی طاقت استطاعت ہو تو اس کو چاہیے کہ وہ شادی کر لے، فإن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء، جو آدمی استطاعت نہیں رکھتا اس کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھے، اس لیے کہ روزہ خواہشات کا توڑ ہے، روزہ خواہشات کا توڑ ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. دوسرے الفاظ میں یوں سمجھیے کہ یہ روزہ خواہشات پر صبر کرنے، خواہشات پر کنٹرول رکھنے کا سبق ہم اور آپ کو پڑھاتا ہے، اس کا سلیقہ ہم اور آپ کو سکھاتا ہے. اب اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ میں نے آپ کے سامنے یہ بات کہی کہ صبر سے آدمی کے تقوی کی تکمیل ہوتی ہے، اور تقوی سے خالی ہو تو تقوی کی بنیاد پڑتی ہے. علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ انسان کو شیطان جن راستوں سے شکار کرتا ہے وہ دو راستے ہیں. کسی بھی انسان کو جو شیطان شکار کرتا ہے
اس کے سارے حربے سارے راستے آ کر دو چیزوں میں سمٹ جاتے ہیں. دو ہی راستے ہیں جہاں سے ایک انسان کو شیطان شکار کرتا ہے. اور وہ دو راستے کون سے ہیں؟ دو راستے کون سے ہیں؟ کہا ایک شہوات خواہشات کا راستہ ہے، خواہشات کا دروازہ، اور دوسرا دروازہ ہے شبہات کا راستہ یا شبہات کا دروازہ. شیطان انسان کو شبہات یا شہوات انہی دو راستوں سے شکار کرتا ہے. علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ کی اس بات کی روشنی میں اگر ہم دیکھیں تو سمجھ میں یہ آتا ہے کہ روزہ ہمیں شہوات پہ قابو رکھنا سکھاتا ہے. ہم اور آپ روزہ رکھتے ہیں تو روزے کی حالت میں اپنی خواہشات پہ قابو رکھتے ہیں. جائز بیوی شوہر سے تعلق جائز ہے، لیکن روزے کی حالت میں اس جائز کام سے بھی آدمی رکا رہتا ہے، روزے کی حالت میں بھی خواہشات پر قابو رکھتا ہے، اور روزہ رکھنے کی وجہ سے بھی خواہشات پر قابو آتا ہے. فَإِنَّهُ لَهُ وِجَا، آدمی کی شہوت کو توڑنے میں روزہ بڑا مددگار ہے. اور اگر یہ ہم دیکھتے ہیں تو سمجھ میں یہ بات آتی ہے کہ شہوات کے مقابلے میں صبر، شہوات کے مقابلے میں ضبط، شہوات کے مقابلے میں ڈٹ جانا، شہوات کے مقابلے میں اپنے آپ پہ قابو رکھنا، یہ سارے سبق یہ روزہ ہم اور آپ کو سکھاتا ہے، پڑھاتا ہے. اور رمضان میں سیکھا ہوا یہ سبق بھی اگر ہم اپنے ساتھ لے کر نکل جائیں کہ جائز ہونے کے باوجود ہم جس طرح خواہشوں سے رکتے ہیں، ایسے غیر رمضان میں ناجائز خواہشات سے ہم رک جائیں گے تو یہ روزہ ہمارے اور آپ کے اندر تقوی کی تکمیل کا باعث بنے گا، ہماری اور آپ کی زندگی میں تقوی کی بنیادیں قائم کرنے میں مدد دے گا. یہ مسئلہ ہمارے اور آپ کے سامنے واضح ہوتا ہے. حاضرین گرامی، ایک مسئلہ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. یہ روزہ مجھ کو اور آپ کو صابر بناتا ہے، صبر کرنے والا بناتا ہے. کیسے؟ کئی طرح کے صبر کی مثالیں میں نے اب تک آپ کے سامنے ذکر کی، لیکن اس صبر کا ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ انسان اپنی زندگی میں ہمیشہ پازیٹیو انداز میں جینا، مثبت رخ پہ کام کرنے والا انسان بن کر جیتا ہے. دیکھیں انسانی طبیعت ہے کہ انسان بدلہ چاہتا ہے، انسانی طبیعت ہے کہ انسان بدلہ چاہتا ہے. اور دنیا میں جب آدمی اپنے نفس کی سن کر ہمیشہ انتقام لینے پہ تلا رہے، جیسے کو تیسے کے معاملے پہ تلا رہے، تو عام طور پر ایسا آدمی تعمیری رخ پہ زیادہ کام نہیں کر سکتا. اس کی صلاحیت، اس کی محنت، اس کا وقت، اس کی توجہ، اور اس کے پاس اللہ کا دیا جو کچھ ہوتا ہے، وہ صرف بدلہ لینے اور انتقام لینے میں صرف ہو جاتا ہے، یا اس کا زیادہ تر حصہ اس میں لگ جاتا ہے. اس کے مقابلے میں آدمی اگر ضبط سے کام لے، اپنے نفس پہ کنٹرول رکھے، نفس کو مارنا سیکھے، اور اس کے مقابلے میں اپنا وقت، اپنی صلاحیت، اپنا پیسہ تعمیری رخ پہ خرچ کرے، مثبت رویہ اختیار کرے، مثبت پہلوؤں کی طرف زیادہ توجہ دے، تو یقین مانیے کہ وہی صلاحیتیں جن صلاحیتوں کو استعمال کر کے بدلہ لے، انتقام لے، نفس کو تسکین پہنچائے، اس سے کہیں زیادہ آدمی تعمیری رخ پہ محنت کر کے اپنے آپ کو بنا لیتا ہے، اپنی دنیا اور اپنے آخرت کی کامیابیوں کے منازل طے کرتا چلا جاتا ہے. روزے کا کمال یہ ہے کہ آپ کا روزہ آپ کو ضبط کا وہ درس پڑھاتا ہے، آپ کو اپنے نفس پہ قابو رکھنے کا وہ درس پڑھاتا ہے، جہاں آپ نفس کے تقاضوں میں بہ نہیں جاتے، آپ اپنے نفس کے تقاضوں کے پیچھے بہتے نہیں چلے جاتے، آپ اپنے نفس پہ قابو رکھتے ہیں، اور قابو رکھ کر اپنے آپ کو صرف اسی رخ پہ لگاتے ہیں جس رخ پہ اللہ تعالیٰ آپ کو دیکھنا چاہتا ہے. روزہ آپ کو ایسے منفی ذہن سے نکال کر مثبت ذہن کی طرف لاتا ہے، آپ کو نگیٹیوٹی سے نکال کر پازیٹیوٹی کی طرف لاتا ہے، منفی رویے سے نکال کر مثبت رویے کی طرف لاتا ہے. یہ روزہ وہ صبر آپ کو سکھاتا ہے، وہ ضبط آپ کو دیتا ہے کہ جس ضبط اور جس کنٹرول سے آپ اپنے نفس پر قابو رکھ پاتے ہیں اور آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. اور یہ بات بھی میں آپ کے سامنے بتانا چاہوں گا کہ میرے بھائیو، دنیا ہے، دنیا میں ہم اپنی انفرادی زندگی ہو، آئلی زندگی ہو، سماجی اور ملی زندگی ہو، یا قومی زندگی کیوں نہ ہو، اس دنیا کے اندر ناموافق حالات کا آنا یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے. اس دنیا کے اندر حالات ہمیشہ ہر آدمی کی انفرادی، گھریلو، آئلی، معاشرتی، سیاسی، سماجی زندگی میں ایک جیسے نہیں رہتے. آدمی اگر اپنے حالات میں کامیاب ہونا چاہتا ہے،
مشکل حالات سے ابھرنا چاہتا ہے، مخالف حالات میں ڈٹا رہنا چاہتا ہے، اگر مصائب سے نکل کر کامیابی کی طرف بڑھنا چاہتا ہے، انفرادی زندگی ہو، قومی ملی زندگی ہو، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے کامیابی کی طرف ہونے والے سفر کی دو بنیادیں بیان فرمائی. اللہ نے دو بنیادیں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں جو پیغام دیا، بعض اہل علم نے سلف صالحین میں سے یہ بات کہی ہے کہ بِالصَّبْرِ وَالْيَقِينِ تُنَالُ الْإِمَامَةُ فِي الدِّينِ، کہ صبر اور یقین کی دولت ہی ہے کہ جس کے سہارے دین میں یا دین کے ذریعے دنیا میں امامت حاصل کی جا سکتی ہے. آج کے حالات میں بھی روزے کا یہ پیغام ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ روزہ ہمارے صبر کی تربیت بن جائے، روزہ ہمارے یقین میں اضافے کا سبب بن جائے. اگر ہمیں واقعی معنوں میں شریعت کے معنی و مفہوم کے مطابق صبر کرنا آ جائے اور یقین معنی ہماری زندگی کے اندر ہمارے ایمان و یقین کی دولت میں اضافہ ہو جائے، تو یہی صبر و یقین ہمیں ہمارے مشکل حالات سے نکال لے جانے کا سبب بنے گا. اللہ کے فضل و کرم سے یہ ہمارا رہنما بنے گا. اللہ تعالیٰ نے کہا وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. یقین والے بنو، صبر اختیار کرنے والے بنو، مشکل سے مشکل حالات کو پار کر جاؤ گے اور آج جہاں پریشان ہو کل وہاں مطمئن زندگی اپنی زندگی کے اندر گزارنے کی کوشش کرو گے. حاضرین گرامی، مجھے جو پیغام اصل میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے دینا تھا وہ یہی بنیادی پیغام ہے کہ ہم اور آپ اس مہینے میں جو صبر کی تربیت اللہ تعالیٰ نے روزے کی شکل میں ہمارے اور آپ کی زندگی میں عطا فرمائی ہے، اپنے نفس میں صبر کے اس درس کو ترو تازہ کرنے کی کوشش کرے. سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کے اسی کردار کو وضع کرتے بیان کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصوم جنہ، روزہ ڈھال ہے. اہل علم نے لکھا روزہ وہ ڈھال ہے جس سے آدمی جہنم سے بچتا ہے جس طرح دشمن کے وار سے بچتا ہے، اور اہل علم نے لکھا کہ روزہ وہ ڈھال ہے جس سے آدمی خواہشات کے وار سے بچتا ہے جس طرح میدان جنگ میں دشمن کے وار سے بچتا ہے. الصوم جنہ، یہ صبر کا وہی پیغام ہے جو ہم اور آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ دنیا کے شرور و فتن سے، نفس کی خواہشات سے اور دنیا کے بہت سارے فتنوں سے بچنے کے لیے ہمارا روزہ ہماری اور آپ کی تربیت کیسے کرتا ہے. مجھے زیادہ کچھ نہیں کہنا. آج کی اس پروگرام میں جو بنیادی بات مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے یاد دلانی تھی وہ یہی کہ ماہ رمضان کی شکل میں فرض روزوں کا مہینہ ہمارے سامنے آ رہا ہے. ہم روزے رکھیں گے اللہ تعالیٰ کی عبادت ہی کے لیے، لیکن اللہ نے عبادت، اس عظیم عبادت سے جڑے جو اغراض و مقاصد بیان کیے، لعلکم تتقون کہا، اللہ کے نبی نے نصف الصبر کہا، یہ جو مقاصد ہیں ہمیں اپنے روزوں کے ذریعے ان مقاصد کے حصول کی بھی فکر کرنی چاہیے، ہمیں اپنے نفس کی تربیت کی بھی فکر کرنی چاہیے. روزہ صرف بھوک اور پیاس کا نہیں، ایک مکمل تربیت کا نام ہے. من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة ان يدع طعامه وشرابه، جو آدمی جھوٹ بولنا نہ چھوڑے، جھوٹ پہ عمل کرنا نہ چھوڑے، تو اللہ تعالیٰ کو اس بات کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ آدمی بھوکا پیاسا رہے. ایک مکمل تربیت ہے، اصل عبادت اور بندگی ہے، اور اس بندگی کے ذریعے اپنے نفس کی تربیت ہے، اپنے سماج کی تربیت ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو روزے کے ذریعے صبر کے اس سبق کو سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس صبر کے ذریعے اپنے تقوی کی تربیت کی تکمیل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.